الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن فاسأل به خبيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا میرے انتہائی واجب الاحترام حضرت مولانا مفتی عبد الرحیم صاحب جناب جسٹس خلیل الرحمن صاحب علماء کرام آج اہل لاہور کو یہ جو مناظر یہاں دکھلائے گئے ہیں وسط قلب سے دعائیں نکلی ہیں کہ یا اللہ ان کو مفتی صاحب کو تمنا سے بڑھ کر تو کامیابی عطا فرما دے یہ اہل لاہور کے لیے اہل پاکستان کے لیے مدارس کے لیے یہ عظیم نعمت ہے جو اللہ جل شانہ ان سے کام لے رہا ہے حقیقت حال یہ ہے کہ پروردگار عالم کا اپنا ایک نظام ہے اس نظام کے تحت جس سے وہ جو کام لینا چاہتا ہے اس کو آگے کر دیتا ہے ان کے اساتذہ موجود ہیں مجھے مفتی صاحب مفتی عبد الرحیم صاحب فرمانے لگے میری جانب سے ایک بات یہ آپ سٹیج پہ کہیں گے کہ اس جامعات الرشید کے جو بانی تھے حضرت مفتی رشید احمد صاحب اللہ کی انگنت رحمتیں نازل ہوں وہ میرے ابا جی سے بیعت تھے ان کا اصلاحی تعلق میرے ابا جی کے ساتھ اور مفتی عبد الرحیم صاحب کو اللہ سلامت رکھے ان کا بھی اصلاحی تعلق جامعہ شافعیہ میں میرے ابا جی کے خلیفہ حضرت صوفی محمد سرور صاحب سے یہ جامعۃ الرشید حقیقت میں جامعہ اشرفیہ ہی ہے جو ان کا فیض چل رہا ہے آج اتنی خوشی ہوئی اور اتنے ڈپارٹمنٹ آپ کے سامنے آئے ہیں میں آپ تمام حضرات سے درخواست کروں گا کہ جامعۃ الرشید کے لیے محنت کرنا کوشش کرنا تعاون کرنا جنت کو کمانے کا ذریعہ بنے گا صرف ایک بات اب میں عرض کر کے پھر ہم دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیتے ہیں یہ آپ کے سامنے فیملی بزنس وراثت شراکت حلال و حرام کے معاملات سامنے آئے میں نے مفتی عبد الرحیم صاحب سے کل پرسوں عرض کیا میں نے کہا جامعہ شافعیہ میں بھی بہت دباؤ ہے حلال و حرام سرٹیفکیٹ کے لیے ہمیں تو کچھ پتہ ہی نہیں یہ کیا چیز ہے تو میں نے کہا جی ہم ایک ایم او یو پر سائن کرتے ہیں آپ سرپرستی فرمائیں ہم ایک ٹیم بھیجیں گے وہاں کراچی میں ان کو آپ تربیت دیں پھر ہم شروع کر دیں گے انہوں نے قبول کر لی اللہ ان کو جزائے خیر بس ایک میسج اب دینا چاہتا ہوں جو میرے دل پر نقش ہے اللہ جسٹس صاحب نے حقوق اللہ اور حقوق العباد کا ذکر کیا ہے یہ دعوت نامہ جو جامعۃ الرشید نے چھاپا ہے اس کے پہلے صفحے پر ایک حدیث قدسی نقل کی گئی ہے میں نے جمعے میں بھی ذکر کیا ہے اس کا آپ کو بھی سناتا ہوں تازہ کر دیجئے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حق جل شانہ کی طرف سے وحی آئی ہے اے انبیاء کرام کے بھائی اے لوگوں کو ڈرانے والوں کے بھائی ڈرائیں آپ ان لوگوں کو جو اس حال میں میدان معاشر میں آئیں کہ ان کی گردنوں پر لوگوں کا بوجھ پڑا ہو
فرمایا کہ حق جل شانہ فرماتے ہیں ایسے بندے جو گردنوں پر لوگوں کا وہ امانت میں خیانت ہے، غیبتیں ہیں، برائیاں ہیں، دل آزاری ہیں، یہ وراثت کا اور دوسرا حق دبایا ہوا ہے، تو حق جل شانہ فرماتے ہیں جب یہ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو جب تک یہ نماز میں میں لعنت بھیجتا رہتا ہوں اس کو، یہ آپ کے دعوت نامے پر حدیث دیکھیے، اور جس وقت وہ توبہ کر کے اس حق کو ادا کرتے ہیں تو حق جل شانہ فرماتے ہیں پھر ان کی قبولیت کا بھی حال یہ ہے کہ میں ان کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتے ہیں، حق جل شانہ فرماتے ہیں۔ حضرات محترم، سب سے بڑا نازک معاملہ حقوق العباد کا ہے، یہ جو آج سبق ہمیں دیا گیا ہے اور طرح طرح کی مثالوں سے کس کس انداز میں یہ ملعون ابلیس ہمارے رزق حلال کو حرام کر کے ہماری نسلوں کو تباہ و برباد کر رہا ہے، ہمیں اس میں آگاہی کی ضرورت ہے۔ گھر گھر یہ مجالس ہوں، مفتی عبدالرحیم صاحب آپ کو اور آپ کی ساری ٹیم کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اہل لاہور سے یہ درخواست کرتا ہوں یہ آج جو آغاز ہوا ہے اس کو آگے بڑھائیں، اس کو آگے بڑھائیں اور بار بار ایسی مجالس قائم کریں تاکہ ان لوگوں تک بھی بات پہنچ جائے جن کے علم میں بھی نہیں ہے کہ ہم حرام کھا رہے ہیں یا حلال کھا رہے ہیں۔ اللہ جل شانہ ان کو اور ان کی ساری ٹیم کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں، اب دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے۔ اللہم صل مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک۔ اللہ جی، یہ جو آج جامعۃ الرشید کے مقاصد سامنے آئے ہیں، پروگرام سامنے آئے ہیں، تیری رحمت کا واسطہ دیتے ہیں اللہ جی، جلد از جلد ان کی تکمیل فرما دیجئے۔ یا اللہ، ہم سبوں کو ان کے ساتھ تعامل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دیجئے۔ پروردگار عالم، جامعۃ الرشید اور تمام مدارس دینیہ، جامعات ہیں، مساجد ہیں، خانقاہیں ہیں، تبلیغی مراکز ہیں، اللہ جی سب کی حفاظت فرما، اور جامعۃ الرشید کے یہ جو پروگرام ہیں اللہ جی ان پر سبوں کو چلنے کی توفیق عطا فرما۔